बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा। वो टॉप स्टोरी में जी 27 मुल्ज़मान जिनको फौजी अदालतों से सजा हुई थी, उन्होंने अपनी सजाओं को चैलेंज कर दी है। और जो एलिगेशन उन्होंने लगाए हैं, फौजी अदालतों में सजा के हवाले से, रवा रखे गए सलूक के हवाले से, और ड्यूरिंग ट्रायल उनको कौन कौन से बुनियादी इंसानी हकूक से महरूम किया गया, जब आपके सामने रखूंगा आप हैरान हो जाएंगे। मजीद दूसरा जी, हुकूमती मुज़ाकराती टीम बहुत घबराई हुई है जी इमरान खान साहब से मुतल्लिक। एक खबर शाया हुई है, उसके मुताबिक हुकूमती मुज़ाकराती टीम सिर्फ खत लिखने पर इमरान खान साहब से कुछ गारंटीज चाह रही है। उसकी डिटेल्स, इसके अलावा एक खबर फ्लोट हुई है जी इस्लामाबाद के साफियों की तरफ से कि कल अली अमीन गंडापुर साहब, जब इमरान खान साहब को 190 मिलियन पाउंड केस की सजा सुना दी गई, तो उसके बाद अली अमीन गंडापुर साहब गए, दाखिल हुए, इमरान खान साहब और बुशरा बीबी से मुलाकात करवाने के लिए। वो किसी से मुलाकात करवाना चाह रहे थे, इमरान खान साहब की। उसकी कुछ तफसील है। और दीगर, आज आपको पता है GHQ हमला केस की समाअत थी लाहौर, इस्लामाबाद में, उसकी डिटेल्स हैं। और लाहौर में जिना हाउस, इसको कोर कमांडर हाउस कहते हैं, उसकी भी कुछ तफसील मेरे सामने। व्लॉग अहम होने जा रहा है, मिस नहीं करना। और अगर चैनल देखते हो तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे। सबसे पहले ज़रा वो 6 बजे खबर मैंने एक आपको सुबह दी थी, खबरें इंटरनेशनल मीडिया का रिएक्शन क्या, अब कुछ जगहों में सुबह अब हुई है। तो सर पूरी दुनिया में एक ही सवाल है आज की तारीख में, क्योंकि अब 24 घंटे से ज़्यादा हो गया, इमरान खान साहब की कल की सज़ाओं के हवाले से। इसमें गार्डियन हो, इसमें NDTV हो, इसमें TRT हो, इसमें टेलीग्राफ हो, इसमें BBC हो, इसमें इंडिपेंडेंट हो, इसमें टाइम मैगजीन हो, सब के सब की शायद सुर्खी ना सिर्फ एक ही है कि पाकिस्तान ने अपने साबिक वज़ीर आज़म को सज़ा दे दी है जी। मगर इस सवाल के साथ ये खबर है, क्या दीगर केसेस की तरह ये केसेस भी सियासी बुनियाद पर ही बना था, और दीगर केसेस की तरह इस केस का अंजाम भी उसी तरह होगा? जी हाँ, इस शक और इन डाउट इन इन्वर्टेड कॉमर्स के साथ किया जी। और यहां तक कहा गया कि इमरान खान साहब को पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के सामने नाकाबिल तस्खीर होने की पादाश में ये सजाएं हुई हैं। ये लफ्ज़ है उनका। क्योंकि सैफर में सजा हुई ट्रायल कोर्ट से, हाई कोर्ट में उड़ गई। अच्छा जी, समझ में आ गई। हाई कोर्ट ने और बड़ी हेडलाइंस बनी, पूरी दुनिया में बड़ा बड़ा खबर चली ना कि लो जी सजा हो गई। हाई कोर्ट ने सजा को उड़ा दिया, अच्छी खासी बेइज्जती हुई हमारी। और इतना मजाक उड़ा, पता चला कि ना जज ने सैफर देखा, ना वकील ने सैफर देखा, ना आज तक किसी ने सैफर देखा। कोई किसी ने सैफर नहीं देखा तो सजा किस चीज़ की इमरान खान साहब को देनी है? और सुने जी, इद्दत में निकाह में 7 साल कैद हुई। 7 साल आपने कैद दी, पूरा पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा केस उसको बना के भेजे। पूरे पाकिस्तान की तारीख में आज तक किसी को इद्दत में निकाह पर 7 साल कैद नहीं हुई। लेकिन बहरहाल आपने वो ज़रा मजहबी टच दे के इमरान खान साहब को वो करना था, मगर आप उसमें बाइज्जत बरी हुए। बड़ा अजीबोगरीब केस था, उसमें भी माशाल्लाह इंटरनेशनल मीडिया की तरफ से पाकिस्तान ने बहुत इज्जत समेटी। अब अलकादे ट्रस्ट केस के फैसले में इतने लूप होल्स हैं, जिसमें कुछ चीज़ों की बात जज खुद कह रहा है, यार वो खुद कह रहा है, जो प्रोसिक्यूशन है उसके अंदर उसके बहुत सी चीज़ों में वो जज को मुतमईन नहीं कर पाई। लेकिन वाइट कॉलर क्राइम के अंदर ये तमाम चीज़ें होती हैं। मजीद वो ये कहते हैं कि बरतानिया से हमने रिकॉर्ड मांगा, कोई नहीं मिला। हमने NC और मलिक रियाज का कॉन्ट्रैक्ट की कॉपी मांगी, भाई किस बुनियाद पर ये हुआ था, हमें नहीं मिली। हमने NC और पाकिस्तान के मुआहदे की कॉपी मांगी, हमें वो भी, जज लिख रहा है अपने उसमें, हमें वो भी नहीं मिली। मतलब सजा की बुनियाद ना वही है सैफर वाली, की सैफर देखी किसी ने, लेकिन इस पर भी इनको सजा दे दी गई 190 मिलियन पाउंड में। वो ये कहते हैं हमने हुसैन नवाज साहब की वन हाइड पार्क जो बेचा गया था मलिक रियाज साहब के साहबजादे को, हमने उसकी तफसील मांगी, वो भी हमें बरतानिया ने नहीं दी। और यहाँ चीज़ें, बहरहाल वो इतनी मजाक उड़ाने के लिए काफ़ी है पूरी दुनिया में पाकिस्तान का। लेकिन अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अगले हफ्ते एक केस रखने लगा है। जो खबर कोर्ट रिपोर्टर साहब दे रहे हैं, मुगीर साहब, उनके मुताबिक पूरी स्ट्रेंथ है, 8 के 8 जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर मौजूद होंगे, यानी सोमवार से, जिसमें से 4 DVs बेंच हैं। ठीक है, और DV बेंच नंबर 1 में उम्मीद है कि इमरान खान साहब का केस सुना जाएगा, क्योंकि इस वाहिद बेंच में खुद मौजूद है। जी हाँ, खुद मौजूद है चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट, जस्टिस आमिर फारूक साहब। जी हाँ, वो सुनेंगे। और दूसरा इनके साथ जो बेंच बना हुआ है, जस्टिस आमिर फारूक साहब के साथ होंगे तारिक महमूद जहांगीरी साहब। आपको पता है उनके साथ क्या क्या जुल्म हुआ है। हाँ, लेकिन जस्टिस आमिर फारूक साहब ने भी इस केस को ट्रायल दोबारा से शुरू करने का हुक्म दिया था।
ٹرائل کورٹ کو، تو ان کو بھی بہت سی چیزوں کا پتہ ہے۔ تو کہا جا رہا ہے کہ اگر، کیونکہ عمران خان صاحب کی پٹیشن پہلے سے تیار ہو چکی ہوئی تھی، صرف اور صرف سب کو پہلے ہی پتا تھا، تو درخواست پہ صرف سائن کروانے تھے وہ جو پٹیشن کی جو عمران خان صاحب کی ہے۔ امید کی جا رہی ہے کہ پیر کو یہ ہو یا اگلے ہفتے میں یہ سماعت کے لیے مقرر ہوگا، پیر کو یہ سبمٹ ہو جائے گی اور سماعت کے لیے مقرر کی جائے گی، تو جسٹس طارق محمود جہانگیر اور جسٹس عامر فاروق صاحب اس کی سماعت کریں گے۔ دوسری طرف یہ القادر ٹرسٹ کیس کے حوالے سے یہ کل خبر تھی، خبر کیا تھی ہم نے بھی آپ کو دی تھی، اور یہ بات کنفرم تھی کہ اب پھر آؤٹ آف دی بلو جیل شیڈولز کے خلاف، جیل کے رولز اینڈ ریگولیشن کے خلاف پھر علی امین گنڈا پور صاحب کی ملاقات کروائی گئی تھی سزا کے بعد عمران خان صاحب اور بشریٰ بی بی صاحبہ سے۔ تو اسلام آباد کے رپورٹرز ہیں جی، وہ کہتے ہیں کہ علی امین گنڈا پور صاحب سے ملاقات عمران خان صاحب کی اس لیے کرائی گئی تھی کہ عمران خان صاحب سے علی امین گنڈا پور نے کسی کی ملاقات کروانی تھی۔ اچھا جی، لیکن عمران خان صاحب نے انکار کر دیا۔ اچھا، میں اس کو غلط بھی نہیں کہہ سکتا، اس خبر کو صحیح نہیں کہہ سکتا، لیکن اس خبر پر یقین کرنا آسان اس لیے ہے کیونکہ پچھلے ہفتے سوموار کو، یعنی اسی سوموار کو آرمی چیف کی ملاقات ہوئی تھی نا بیرسٹر گوہر صاحب سے، اور آرمی چیف کی ملاقات ہوئی تھی علی امین گڈھا پور سے 1 on 1 ملاقاتیں ہوئی تھیں، اور جس پہ متعلق اتنی تردید آئی کہ جی پولیٹیکل گفتگو نہیں ہوئی تھی، بس ذرا سیکورٹی کے حوالے سے بات ہوئی تھی۔ اس کو کوئی مان بھی نہیں رہا تھا، ایون بیرسٹر گوہر نہیں مان رہے تھے، پھر سب نے مانا، پھر سیکورٹی ذرائع نے بھی مانا، پھر سب لوگوں نے ماننا شروع کر دیا، حکومت نے بھی ماننا شروع کر دیا۔ تو اگر میں اس پہ یقین کروں تو کوئی ایسی چھمبے کی باتیں نہیں ہیں، یہ ملاقاتیں تو خیر چلتی رہتی ہیں، ان ملاقاتوں کی وجہ سے کچھ نہ کچھ جان ہے سسٹم کے اندر، حالانکہ یہ ملاقات ٹیکنیکلی غیر آئینی ہے، غیر قانونی ہے، ٹھیک ہے، اگر اس میں سیاسی گفتگو ہے تو، لیکن بہرحال یہ چیزیں ہیں، تو اس کی میں تردید بھی نہیں کرنا چاہتا، تصدیق بھی نہیں کرنا چاہتا، لیکن اس کو ناقابل یقین بھی نہیں کہہ سکتے، یا یہ چیزیں۔ ادھر مذاکراتی کمیٹی جو ہے حکومت کی اور ان کے اتحادیوں کی، ان سے متعلق نعیم اشرف بٹ صاحب ایئر وائی کے رپورٹر اور بڑے انفارمیٹیو رپورٹر ہیں، میں ان کو بہت اتھینٹک تصور کرتا ہوں۔ ان کے مطابق جو حکومتی کمیٹی ہے نا، حکومت پلس اپنے اتحادی کمیٹی، جی ہاں، وہ مذاکرات پر عدم اعتماد رکھتی ہے، وہ سمجھتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے نا، ان کی کمیٹی ہمیں بے وقت کرنے جا رہی ہے، جی کر رہی ہے، عمران خان صاحب صرف چکر کروانا چاہتے ہیں۔ ان کے مطابق نون لیگ کے اراکین نے یہ تجویز دی ہے اپنی کمیٹی کو کہ ایسا کرتے ہیں 26 نومبر اور 9 مئی کے حوالے سے نا چیف جسٹس کو خط لکھتے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، دیکھیں چیف جسٹس کیا جواب دیتے ہیں، دیکھتے ہیں چیف جسٹس صاحب کیا جواب دیتے ہیں، پھر اس خط کو عمران خان سے تسلیم کروایا جائے کہ بھائی یہ خط ہم نے چیف جسٹس کو لکھ دیا تو آپ اس کو تسلیم کر لیں۔ چیف جسٹس کہہ کہ نہیں جی بننا کوئی ضروری نہیں ہے، تو نہیں بنے گا، حالانکہ سمپل سی بات ہے، جوڈیشل کمیشن کے لیے کابینہ کی منظوری چاہیے ہوتی ہے، پرائم منسٹر کی منظوری چاہیے ہوتی ہے، تو بہرحال انہیں کو اس کو تسلیم کروایا جائے اور یقین دہانی کروائی جائے، پھر اگلے عمل کو آگے بڑھا جائے، مگر تمام مذاکراتی کمیٹی کا اس پر اتفاق ہوگا تو چیف جسٹس صاحب کو خط لکھا جائے گا، وہ یہ کہہ رہے ہیں۔ اچھا، اب آج 9 مئی فوجی عدالتوں کے سزاؤں کے حوالے سے جی 27 ملزم، میں نے کیوں کہا کہ کمر کس لی ہے، وہ کمر اس لیے کسی ہے کہ جناب 9 مئی واقعات میں نامزد کے پی کے سے 27 ملزمان نے ملٹری کورٹ سے سزاؤں کی اپیل کے خلاف کورٹ آف اپیل میں قاضی انور ایڈوکیٹ، جن کے پچھلے دنوں عمران خان صاحب سے ملاقات بھی ہوئی ہے، اور بیرسٹر سرور مظفر شاہ کی وساطت سے اپیلیں دائر کر دی ہیں، اور ان اپیلوں میں موقف یہ اختیار کیا گیا ہے 9 مئی میں فوجی عدالتوں سے جنہوں نے سزا لی ہے جی ان کا کورٹ آف اپیل میں جا رہے ہیں جی، انہیں ملزمان کو صفائی کا موقع نہیں دیا گیا، انہوں نے کہا ہمیں کوئی صفائی کا موقع نہ دیا گیا، اور نہ ہی ٹرائل کے دیگر قانونی تقاضے معاشرت پورے کیے گئے، میں چپ کر کے فیصلہ سنایا گیا اور بس، ٹھیک ہے، اپیل کنندگان کے خلاف منصفانہ مقدمہ نہیں چلایا گیا، ملٹری کورٹس میں سویلین کا ٹرائل چلانا غیر آئینی اور غیر قانونی ہے، جبکہ اپیل کنندگان کو ٹرائل کے دوران بنیادی حقوق سے بھی محروم رکھا گیا ہے۔ تو جناب پہلی سزا ملزمان کی طرف سے جو چیلنج ہوئی ہے نا وہ یہ ہے، ابھی لاہور ہائی کورٹ سے بھی ہونا ہے، ابھی یہ معاملہ جن کو اڈیالہ پہنچایا گیا، جس میں اڈیالہ کہہ رہا ہوں راول کولڈ اکبل جیل پہنچایا گیا، کچھ کو اڈیالہ بھی پہنچایا گیا ہے، کچھ کو اٹک بھی پہنچایا گیا ہے، ابھی یہ تمام نیک سا شروع ہے، ٹوٹل 85 افراد ہیں جن کو سزا دی گئی ہے، یا جن میں سے 19 کو خیر معافی بھی مل گئی، لیکن انہوں نے بھی ساری عمر کلنک کا ٹیکہ تو ان کے لگ گیا نا، اس ٹیکے کو انہوں نے صاف بھی تو کروانا ہے، تو یہ چیز ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ 2 خبریں اور، وہ خبریں ہیں کہ آج 9 مئی جی ایچ کیو حملہ کیس کی سماعت اڈیالہ جیل میں ہوئی ہے جی، اور استغاثہ مزید 4 گواہان کی شہادت قلم بند کروائے گا، فدا حسین، عمران زبیر صدیقی، محمد شکیل کو بطور گواہ جی ہاں پیش کیا جائے گا، جس میں آج ساری قیادت ہوگی عمران خان صاحب سمیت
وہاں اڈیالہ کے اندر یہ سماعت ہے۔ دوسرا جی، انسداد دہشت گردی عدالت لاہور میں آج جناح ہاؤس مقدمے کی سماعت تھی، جس میں عمران خان صاحب کی بہنیں ادھر پہنچی تھی، اور انہوں نے جب ادھر پہنچی ہیں تو پتہ چلا ہے جی کہ جناح ہاؤس کا ریکارڈ ہی موجود نہیں ہے۔ پولیس افسر جج صاحب نے کہا کہ جناح ہاؤس کا ریکارڈ آیا؟ عدالت نے پوچھا تو پولیس افسر نے کہا جی ہم ریکارڈ لے کے نہیں آئے ہیں۔ تو علیمہ خان صاحبہ نے کہا ہم اسلام آباد سے آئے ہیں، اور یہاں کہا جا رہا ریکارڈ کہاں ہے؟ تو جج نے استفسار کیا کہ تفتیشی افسر بیمار ہے۔ تو سر ریکارڈ ہی کے لیے تو کہہ رہے ہیں یہ ریکارڈ لاؤ، اس کے لیے جوڈیشل کمیشن سب سے زیادہ ضروری ہے۔ بہرحال یہ سوچ چل رہا ہے۔ تو آج بھی بڑی تگڑی گفتگو بھی کی علیمہ خان صاحبہ نے کہا ایک سسٹم نے اپنی جان کھو چکا ہے، یہ سب کچھ چکا ہے، ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں تاکہ ہم بتا سکیں کہ کیا ہے، ہم نے ہار نہیں ماننی، وہ یہ کہہ رہی ہیں۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں جی، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔